السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں سب لوگ؟ امید کرتا ہوں سبھی خیریت سے ہوں گے۔ جی دوستوں، یہ رہا اس کا دلکبار روڈ ہے اور اس کا سروس روڈ کے اوپر سے ہم گزر رہے ہیں اور بہت ہی خوبصورت مناظر آپ کو نظر آ رہے ہیں اس ٹائم اس روڈ کے، اور بارش ہو کے ہٹی ہے اور ابھی ہلکی ہلکی بارش ہو رہی ہے۔ تو یہ آپ جو نظارے دیکھ رہے ہیں یہ سروس روڈ ہے اور کافی لوگ دیکھیں باہر نکلے ہوئے ہیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھے انجوائے کر رہے ہیں اور بارش کے مزے لے رہے ہیں۔ تو یہ نہر ہے، اس کے نظارے دیکھیں، چھوٹی نہر کے خوبصورت منظر، ہر دیکھیں درخت پھول ہر چیز کھل گئی ہے بارش کے بعد، کیونکہ بارش سے پہلے ہر چیز آپ دیکھ رہے ہیں حبس تھی نا شدید، جس کی وجہ سے ہر چیز جکڑی جکڑی نظر آ رہی تھی اور ناگواریت نظر آ رہی تھی ہر چیز میں، ہمارے لہجوں میں آ جاتی ہے بھائی، کیونکہ جب بارش موسم جب ہو نا حبس والا تو شدید حبس میں ہمیں بھی اچھا نہیں لگ رہا، تو ایسے ہی درخت بھی جاندار ہیں اور ہر چیز میں مٹی لگی ہوئی تھی، دھول مٹی کا نشانہ بنی ہوئی تھی چیزیں۔ تو اب یہ جو آپ نظارے دیکھ رہے ہیں، اب بارش ہوئی ہے تو اس کے بعد کے نظارے ہیں، آپ لیفٹ ہینڈ کر لیں گاڑی آ رہی، کہیں گاڑیوں میں شاور نہ دے جائیں کیونکہ روڈ کے اوپر پانی کھڑا ہوا ہے اور کافی ایریاز ہیں جہاں بارش نہیں ہوئی اکھاڑا میں۔ تو ہم نے پوسٹ لگائی تو کافی لوگ کہتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ ہم ویسی پوسٹ لگا رہے ہیں، ایسی بات نہیں ہے، یہ آپ کے سامنے مناظر ہیں، یہ آپ کو دکھا رہے ہیں ایم چنار روڈ اکھاڑا کے، اور جو پیچھے جو دو گلیاں سنہری بینک والی گلی ادھر ہلکا سا چھڑکاؤ بارش کا ہوا ہے کچھ ٹائم کے لیے، 5 منٹس کے لیے، اس کے بعد رک گیا ہے۔ اور اب جو ادھر کے آپ مناظر دیکھ رہے ہیں ایم جنا روڈ سے، آپ کو اندازہ ہو رہا ہے کافی بارش ہوئی ہے ادھر ادھر باقی روڈوں کی نسبت، باقی ہم ادھر کی بھی اپڈیٹ دیتے ہیں، ہماری کوشش ہے ادھر بھی اپڈیٹ کریں۔ شیئر لازمی کیجیے گا، کمنٹس لازمی کیجیے گا، انتظار رہے گا آپ کے کمنٹس میں۔ کیمرہ مین آحد کے ساتھ سلمان علی کو اجازت ہے اپنا اکھاڑا سے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔